السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام العباد الذین اصطفیٰ مباد. محترم ناظرین کرام, آج کی نشست کا موضوع ہے جہنمی عورت. آئیے ذرا ان بد نصیب عورتوں کا بھی تذکرہ کر لیں تاکہ ہماری اور آپ کی خواتین جو ہے ان جیسی بد نصیب عورتوں سے دور رہیں اور ان برائیوں سے دور رہیں تاکہ وہ جہنم میں نہ جا سکے اور جنت کے اندر داخل ہو جائیں. جہنمی عورت کی نشانی کیا ہے, آئیے ایک حدیث پر غور کریں. صحیح مسلم کتاب اللباس والزینہ کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 2128, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کے راوی ہیں, صنفان من اہل النار لم اراہما, دو قسم کے جہنمی ایسے ہیں جس کو میں نے نہیں دیکھا ہے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی کی ہے. نمبر ایک, قوم معہم سیات کا اذناب البقر یضربون بها الناس, کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو گایوں کے پیچھے رہیں گے, گایوں کے دم کی طرح لوگوں کو ہکاتے رہیں گے. اب جو لوگ ہیں یہ لوگ جہنمی ہوں گے, یعنی اسی میں وہ لوگ پڑے ہوں گے. نمبر دو, جو ہمارے آج کے درس سے ہے, وہ نساء ان کاسیات ان آریات ان ممیلات ان مائلات ان رؤوسهن كأسنمت البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحا وإن ريحها ليوجد من مسيرة قضاء وقضاء. چند عورتیں ایسی ہوں گی جو کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی ہوں گی. پھر اسی طریقے سے کہا, وہ خود مائل ہونے والی ہے اور دوسروں کو اپنی طرح مائل کرنے والی ہے, اور ان کے سر بختی کوہان والے اونٹ کی طرح ہوں گے, اور وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گی جبکہ جنت کی خوشبو بہت دور سے آ رہی ہے. آپ غور کرتے ہوئے چلیں, آج لیڈیز کے لباس دیکھیں کیسے ہیں. اگر لباس پر طنز کیجیے گا تو لوگ بولتے ہیں ارے پرانے زمانے کے لوگ ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, چند عورتیں ایسی ہوں گی کپڑا پہننے کے باوجود بھی ننگی ہوں گی. آپ دیکھ لیجئے فلمی دنیا میں کیا ہو رہا ہے, دیکھ لیجئے خوبصورتی کے جہاں حسن کے مقابلے ہوتے ہیں وہاں کیا ہوتا ہے, کیا کیا نہیں ہو رہا ہے, کس طریقے سے لوگوں کو بھڑکایا جا رہا ہے, جذبات سے کھیلا جا رہا ہے اور کیا کیا نہیں ہو رہا ہے. اس لیے اس پر روک لگنا ضروری ہے. ہماری مائیں بہنیں اگر ایسا کریں گی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یاد رکھیں تو ان کا ٹھکانہ کہاں ہے, جہنم ہے. وہ جنت کے اندر داخل نہیں ہوں گی, وہ خود مائل ہو رہی ہیں دوسروں کو مائل ہو رہی. پھر اسی طرح بال رکھنے کا بھی انداز بتایا گیا کہ کھوپا ٹائپ کا اوپر رکھے ہوئے ہیں, تو آپ دیکھ لیجئے وہ بھی ایک بڑا فیشن بنا ہوا ہے. جی نہیں, فیشن کے حساب سے چلیں گے تو بڑا مسئلہ گڑبڑ ہو جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے حساب سے چلیے, اس میں بڑا فائدہ ہے. لباس اللہ تعالیٰ نے کیوں اتارا ہے, یا بنی آدم قد انزل علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا, سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 26, اے آدم کی اولاد ہم نے لباس اتارا ہے تاکہ تم اپنے ستر کو ڈھانک سکو. لباس اس لیے تاکہ پورا ستر ڈھکا رہے, کھلا ہوا نہ رہے. مردوں کو دیکھیے پورا ڈھانک لیا, خواتین کو دیکھ لیے کھول لیا. بیچاری تو ٹھنڈی کے دنوں میں بھی کھولے رہتی ہے, یار ہوسٹس کو آپ دیکھیے کپڑا پہن ہی نہیں سکتی ہے, تب کیا کہیں گے. کمی لباس کی تن پہ عجیب لگتی ہے, کمی لباس کی تن پہ عجیب لگتی ہے, امیر باپ کی بیٹی غریب لگتی ہے. کہیں کہیں تو ڈریس کوڈ بھی ایسا ہی بنا ہوا ہے. حجاب نقاب فائدے مند ہے, اسی میں جنت کا راستہ ہے. اللہ کا حکم ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. اللہ ہماری ماں بہنوں کو قرآن و حدیث کے حساب سے چلنے کی توفیق دے. آمین. ناظرین کرام, اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں. لائک کریں, شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں, اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں, مدد کریں تاکہ ہم ایسے پروگرام اور بنا سکیں. آمین. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو توفیق دے. آمین. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. لوگوں کی اصلاح کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. ہمارے یوٹیوب چینل پر جوائن بٹن ضرور دبائیں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.